हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास दिए गए बेल बटन को जरूर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र परवरदिगार आलम ने कुरान मुकद्दस में किया। सूरह मरियम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी दावत का जिक्र फरमाया, जो उन्होंने अपने वालिद को दावत दी, अल्लाह की तरफ बुलाया, परवरदिगार आलम की सिफात का जिक्र किया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत के लिए उन्हें तरगीब दी, अल्लाह पाक की इबादत कीजिए। वालिद को दावत देने के बाद अपनी कौम को दावत दी, अपने कबीले वालों को दावत दी, मिलने वालों को दावत दी। सारे लोगों की फिक्र में निकले, अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए निकले। हर नबी की मेहनत होती है, हर रसूल की मेहनत होती है, वो अपनी उम्मत को अल्लाह की तरफ बुलाते हैं, अल्लाह की तरफ उन्हें दावत देते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी दावत दी, अपनी कौम के पास आए, अल्लाह पाक ने उनके आने का जिक्र किया, उनकी गुफ्तगू का जिक्र किया, उनकी दावत का जिक्र किया। फरमाने लगे, इज़ क़ाल लिअबीही व क़ौमिही मा हाज़िहि तमासीलु अल्लती अंतुम लहा आकिफून। अपने वालिद को भी कहा, अपनी कौम को भी कहा, फरमाने लगे, ऐ मेरी कौम, इन बुतों की पूजा न करें, इन मूर्तियों की पूजा न करें। ये क्या है जिनकी तुम पूजा कर रहे हो? दिन रात इनके पास पड़े रहते हो, इनसे मांगते रहते हो, इनके पास जमे हुए हो। फरमाने लगे, हाज़िहि तमासीलु अल्लती अंतुम लहा आकिफून। ये क्या है? ये गुमराही का रास्ता है, ये जुल्म का रास्ता है, आप इस रास्ते से बाज आ जाइए। अपनी कौम को दावत दी, आगे से कौम वाले कहने लगे, क़ालू वजदना आबाअना लाइबीन। कहने लगे, ए इब्राहीम, ये कोई नया रास्ता नहीं है, हमने अपने बाप दादा को यही करते हुए देखा, हमारे आबा अजदाद भी करते रहे, जिनकी हम औलाद हैं, हमने अपने बाप दादाओं को देखा, इन बुतों की इबादत करते रहे, इनके सामने वो दुआएं करते रहे, इसलिए हम तो अपने बाप दादाओं के रास्ते पर हैं, अपने अजदाद के रास्ते पर हैं। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह फरमाने लगे, फरमाया, क़ाल लक़द कुन्तुम अंतुम व आबाउकुम फी ज़लालिम मुबीन। फरमाने लगे, ऐ मेरी कौम, आपके आबा अजदाद भी गुमराही पर थे, उन्होंने भी गुमराही को इख्तियार किया था, वो भी जुल्म के रास्ते पर चलते रहे, शैतान के रास्ते पर चलते रहे, उन्हें भी शैतान ने गुमराह किया, तुम्हें भी शैतान ने गुमराह कर दिया। फरमाने लगे, बाप दादाओं का रास्ता, बाप दादाओं का तरीका बता कर ये कोई सही तरीका नहीं बनेगा, ये तुम्हारे लिए कोई दलील नहीं बनेगी। फरमाने लगे, तुम भी गुमराही पर हो, तुम्हारे आबा अजदाद भी गुमराही पर रहे थे, क्योंकि हिदायत का रास्ता तो एक ही रास्ता है, जो अल्लाह की इबादत करता है वो हिदायत पर है, जो अल्लाह की इबादत नहीं करता वो हिदायत पर नहीं, बल्कि वो शैतान के रास्ते पर है। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने दावत दी, कौम वाले कहने लगे, क़ालू अजीतना, क़ालू अजीतना। कहने लगे, ऐ इब्राहीम, क्या तुम हमारे पास कोई दलील लेकर आया है, तेरे पास कोई बुरहान है? कहने लगे, आबाअना इन्ना लफी ज़लालिम मुबीन। क़ालू अजीतना लितल्फितना। कहने लगे, तू हमारे पास कोई दलील लेकर आया है, या तो हमारे साथ कोई मजाक कर रहा है, हमारे साथ इस्तेहज़ा कर रहा है? हज़रत इब्राहीम फरमाने लगे, नाना, क़ाल बल रब्बुकुम रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि अल्लज़ी फ़तरहुन्ना व अना अला ज़ालिकुम मिनश शाहिदीन। फरमाने लगे, मैं मजाक नहीं करता, मैं तो अल्लाह का नबी हो, अल्लाह का पैगंबर हो, मेरा भी रब वो है, तुम्हारा भी रब वो है, जिसने आसमानों को बनाया, जिसने जमीन को बनाया, जिस परवरदिगार ने तुम्हें पैदा किया, व अना अला ज़ालिकुम मिनश शाहिदीन। फरमाया,
اور میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں، ایک اللہ ہی معبود ہے۔ میں گواہی دینے کے لیے تیار ہوں، پر میں میری کو جو راستہ میں بتا رہا ہوں یہی راستہ ہدایت کا ہے، یہی راستہ اللہ کی جنت کا راستہ ہے۔ میں کوئی مذاق نہیں کر رہا، میں تو اللہ کی طرف بلا رہا ہوں۔ قال بل ربکم، میں اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں، رب السماوات والارض، وہ اللہ آسمانوں کا رب بھی ہے، زمین کا رب بھی ہے۔ فطرہن، اس نے ہی سب کو پیدا کیا ہے، وَأَنَا عَلَىٰ ذَلِكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، اور اس بات پہ میں خود گواہ ہوں۔ میں تمہیں سمجھاتا ہوں کہ اس راستے پر نہ ہو۔ جب قوم والوں نے بات نہ مانی، قوم والے بات ماننے کے لیے تیار نہ ہوئے، تکذیب کرنے لگے، انکار کرنے لگے، فرمایا قالت اللہ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، فرمانے لگے پھر انتظار کرو، دیکھنا میں تمہارے بتوں کا کیا حال کروں گا، تمہارے ان معبودوں کا کیا حال کروں گا۔ اگر تم میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں، میری دعوت کو لینے کے لیے تیار نہیں، میری دعوت کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، فرمایا اچھا پھر میں تمہیں دکھاؤں گا یہ کتنے لاچار ہیں، یہ تو خود کتنے محتاج ہیں۔ اچانک ان کے میلے کا دن آیا، سالانہ ان کا میلہ لگا، انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی دعوت دی، کہنے لگے اے ابراہیم ہمارا میلہ ہے، آؤ تم بھی ہمارے ساتھ میلے میں چلو، وہاں جا کے سیر و تفریح کریں گے، وہاں جا کے کچھ کھا پی لینا۔ حضرت ابراہیم فرمانے لگے فقال انی سقیم، فرمایا میں بیمار ہوں، اور انہوں نے یہ جو بیمار کہا روحانی طور پہ بیمار ہو، یعنی تمہارے انکار کی وجہ سے میں بڑا پریشان ہوں، تمہاری تکذیب کی وجہ سے میں بڑا پریشان ہوں، فرمایا میں تمہارے ساتھ جانے کو تیار نہیں، جاؤ تم چلے جاؤ اپنے میلے میں جاؤ، اپنے تماشے بازیوں میں چلے جاؤ، اپنا میلہ منانے کے لیے گئے، اور انہوں نے بہترین قسم کا کھانا بنایا، کھانا بنانے کے بعد اپنے بتوں کے سامنے رکھ دیا، دسترخوان لگایا، بطور تبرک کے لگایا، واپس آئیں گے اس کے اندر برکت چلی جائے گی، واپسی پہ آ کے استعمال کریں گے۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو موقع مل گیا، ساری قوم میلے میں چلی گئی۔ سورہ صافات میں اللہ پاک نے فرمایا فراغ الی آلہتہم فقال الا تاکلون، حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے کلہاڑا پکڑا، ان کے عبادت خانے میں آگے، جہاں بتوں کو رکھا ہوا تھا، بتوں کی عبادت کی جاتی تھی، بت خانے میں آئے، آنے کے بعد دیکھا کھانا رکھا ہوا ہے، فرمانے لگے الا تاکلون، کھاتے کیوں نہیں، پیتے کیوں نہیں، تمہاری قوم کھانا رکھ کر گئی ہے، انتظام کر کر گئی ہے، تم کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ ظاہر سی بات ہے جواب نہیں ملا، جب جواب نہ ملا حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے اپنا ہتھوڑا پکڑا، وہ کلہاڑا پکڑا، دائیں طرف سے مارنا شروع کیا، بتوں کو توڑنا شروع کیا، کسی کا پاؤں توڑ دیا، کسی کا ہاتھ توڑا، کسی کی گردن اڑا دی، ان کو زمین پہ گرا کر وہ کلہاڑا بڑے بت کے کندھوں پہ رکھ دیا، رکھنے کے بعد اپنے گھر واپس آ گئے۔ ادھر سے قوم اپنا میلہ ختم کر کے واپس آئی، ختم میلہ کر کے جب واپس آئی سجدہ کرنے کے لیے، عبادت کرنے کے لیے اپنے بت خانے میں آئے، انہوں نے آ کر دیکھا جن بتوں کی عبادت کرتے تھے سارے بت زمین پہ پڑے ہوئے ہیں، جن بتوں کی پوجا پاٹ کرتے تھے وہ سارے کے سارے زمین پہ پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک فرماتے فَجَعَلَهُمْ زُجَاجًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ، اللہ پاک سورہ انبیاء میں خود فرماتے کہ انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، توڑ پھوڑ دیے سارے، اور بڑا جو بت تھا جس کو وہ سب سے بڑا سمجھتے تھے اس کو چھوڑ دیا، کلہاڑی بھی جو جس سے مارا تھا وہ اس کے کندھے پہ رکھ کر واپس آ
जब कौम आई देखा कि ये क्या हो गया, ये हमारे बुतों का हाल किसने किया। मैं आपको एक दावत फिक्र दूंगा। अब अगला मजमून दिल से सुनिए कि कुफर कितना कमजोर होता है। जब इंसान के अकल पर पर्दा आ जाए तो वो सब कुछ जानने के बावजूद भी नहीं मानता। अभी अगली आयत जब मैं पढ़ूंगा तो वो सब कुछ खुद मानेंगे कि ये कुछ भी नहीं है, ये कुछ नहीं कर सकते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनसे सवाल करेंगे, देखिए उनका जवाब आगे से क्या होगा। कुरान की आयत, क़ालू अअन्त फ़अल्त हाज़ा बिआलिहतिना इन्नहु लमिन ज़ालिमीन। जब कौम वाले वापस आए, वापस आकर कहने लगे हमारे इन बुतों का ये हाल किसने किया, इनका ये हाल किसने किया। जिसने भी इनका ये हाल किया है उसने बड़ा जुल्म किया है, उसने बड़ी ज्यादती की है, हमारे बुतों के साथ जुल्म किया, हमारे बुतों के साथ ज्यादती की, तोड़ फोड़ कर दी। जब आपस में बातचीत करने लगे कुछ लोगों को याद आ गया, क़ालू समीना फ़तन यज़कुरुहुम युक़ालु लहू इब्राहीम। जब तलाश करने लगे किसने किया, इन्हें किसने मारा, कुछ लोगों को याद आ गया, कहने लगे तुम्हें याद नहीं, इब्राहीम इब्राहीम जो हमारी बुतों की मजम्मत करने वाला, जो इनकी तरदीद करने वाला, वो हमें कहता ये कुछ नहीं है। और उसने कहा था देखना मैं इनका क्या हाल करूंगा, लगता है इनका ये हाल इब्राहीम के सिवा किसी और ने नहीं किया। ये तो उसी ने किया होगा, वो कहता था युक़ालु लहू इब्राहीम, ये उस नौजवान ने किया है जिसका नाम है इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाह पाक खुद सारा वाक़या जिक्र कर रहे हैं, तलाश कर रहे हैं किसने किया, नहीं किसने किया। तो जिनके सामने कसम खाई थी ना, तल्लाहि लअकीदन्ना अस्नामकुम, अल्लाह की कसम देखना मैं इनका हाल क्या करता हूँ, मैं कोई ना कोई इनका हाल जरूर करूंगा, कोई तदबीर इख्तियार जरूर करूंगा। उनको याद आ गया, कहने लगे हाँ इब्राहीम ने किया होगा, वो कह रहा था कि मैं कुछ करूंगा इनका देखना। कहने लगे फिर बुलाओ, क़ालू फ़ातू बिही अला आयुनिन नासी लअल्लहुम यशहदून। कहने लगे अच्छा इब्राहीम ने इनका ये हाल किया, इनके हाथों को इब्राहीम ने तोड़ा, इनके पाँव को इब्राहीम ने तोड़ा, इनकी गर्दनों को इब्राहीम ने उड़ाया। कहने लगे फिर बुला कर लाओ, उससे मालूम करेंगे, इब्राहीम से तहकीक की जाएगी। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह तशरीफ ले आए। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बगैर किसी घबराहट के, बगैर किसी हिचकिचाहट के, कोई गम नहीं, कोई परेशानी नहीं, अल्लाह का नबी है, अल्लाह का रसूल है, अल्लाह के लिए दावत देने वाले, अल्लाह के लिए मुश्किलात को उठाने वाले, इसलिए कोई परेशानी नहीं, कोई घबराहट नहीं। फरमाने लगे बताइए किस लिए बुलाया। क़ालू अअन्त फ़अल्त हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम। कहने लगे ए इब्राहीम क्या हमारे बुतों का ये हाल तूने किया, इनको तूने तोड़ा, इनका ये नेज़ तो नबूद तूने किया। हज़रत इब्राहीम फरमाने लगे क़ाल बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा फ़स्अलूहुम इन कानू यंतिकून। फरमाने लगे अच्छा छोटे मोटे तो टूट चुके हैं, लेकिन ये बड़ा बुत तो खड़ा हुआ है, अपनी जगह पर बैठा हुआ है, कुल्हाड़ा भी इसके कंधे पे रखा हुआ है, इसी से सवाल करो, ये तुम्हारा माबूद है, ये तुम्हारा मुश्किल कुशा है, तुमने इसे अपना माबूद बनाया। फरमाने लगे इसी से मालूम करो, ये बताए इनका ये हाल किसने किया है। फस्अलूहुम, इससे पूछो ना बताए, इन कानू यंतिकून, अगर ये बोलता है तो बता दे। अब देखें मैं एक बात आपको पिछले जुम्मे मैंने कही थी, उसको हाजिर करें, बड़ा मजा आएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद को क्या कहा था कि ये ना सुनते हैं, ना बोलते हैं, ना कुछ करते हैं, कुछ नहीं करते, बेकार है। यही दावत थी ना, पहली दावत। अब अल्लाह पाक
کہ جن الفاظ کو حضرت ابراہیم خلیل اللہ بول رہے تھے اللہ وہ کفر کی زبان سے نکلوائیں گے، ان کی زبان سے اقرار کروائیں گے جو حضرت ابراہیم کی دعوت ہے۔ فرمانے لگے پوچھو اس سے یہ بتائے گا، اس نے کیا ہوگا، اس سے پوچھ لو نا یہ بتائے تمہیں۔ فَرَجَعُوا إِلَىٰ أَنفُسِهِمْ فَقَالُوا إِنَّكُمْ أَنْتُمُ الظَّالِمُونَ۔ اللہ کا قرآن بیان کر رہا ہے، فرمایا ابراہیم خلیل اللہ نے جب فرمایا اس سے پوچھو یہ بتائے ان کا یہ حال کس نے کیا، انہیں کس نے توڑا ہے، ان کے ہاتھ پاؤں کس نے توڑے، اس سے خود معلوم کر لو۔ اللہ کا قرآن بیان کرنے لگا فَرَجَعُوا إِلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اب اپنی طرف غور کرنے لگے، اپنے نفسوں کی طرف غور کیا، غور کرتے کرتے ان کے نفس نے یہ کہا تم ہی ظالم ہو، تم ہی ظالم ہو۔ ثُمَّ نُكِسُوا عَلَىٰ رُءُوسِهِمْ، اللہ پاک فرماتے ہیں انہوں نے اپنی گردنوں کو زمین کی طرف جھکا لیا۔ ابراہیم خلیل اللہ پوچھ رہے ہیں بتاؤ ان سے معلوم کر کے بتاؤ ان کو کس نے مارا، ان کو کس نے توڑا۔ ثُمَّ نُكِسُوا عَلَىٰ رُءُوسِهِمْ، شرم کے مارے نیچے کو جھک گئے، گردنوں کو جھکا لیا، نظریں ملانے کے قابل نہ رہے، بات کرنے کے قابل نہ رہے، پیغمبر کو جواب دینے کے قابل نہ رہے۔ اللہ پاک نے زبان سے کہلوایا ثُمَّ نُكِسُوا عَلَىٰ رُءُوسِهِمْ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَٰؤُلَاءِ يَنطِقُونَ۔ بول پڑے، کہنے لگے ابراہیم تو اچھی طرح جانتا ہے یہ بیچارے بول نہیں سکتے۔ خود ہی کہ لقد علمت، تو جانتا ہے یار کیسی بات کر رہا ہے، البتہ تحقیق تو جانتا ہے، قرآن خود بیان کر لقد علمت، تو جانتا ہے یار ما هؤلاء ينطقون، یہ بولتے نہیں ہے بیچارے، یہ بے زبان ہے، یہ نہیں بولتے۔ لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، آپ تو جانتے ہیں اچھے بھلے کہ یہ کیا جواب دیں گے، یہ کیسے بتائیں گے کہ ان کو کس نے مارا ہے۔ اللہ اکبر، جو چاہ رہے تھے اللہ پاک نے وہ موقع عطا کر دیا، ان کی زبان سے ہی کہلوا دیا کہ یہ نہ بول سکتے، یہ تو بتا ہی نہیں سکتے۔ اب پیغمبر پورے جوش میں کھڑے ہوئے، اللہ اکبر، اور اتنے جوش میں دعوت دی کہ اللہ پاک نے اس کو بھی ذکر کیا۔ فرمایا قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم۔ فرمانے لگے اللہ کو چھوڑ کے ان کی پوجا کر رہے ہو، رب کو چھوڑ کے ان کی پوجا کر رہے ہو جو تمہارے نفع کے مالک نہیں، تمہارے نقصان کے مالک نہیں، بلکہ فرمایا اس سے بڑی بات یہ اپنے آپ کو بچانے پہ قادر نہیں، اپنے جسم کو بچانے پہ قادر نہیں، اپنے ہاتھوں کو بچانے پہ قادر نہیں، اپنے پاؤں کو بچانے پہ قادر نہیں، اپنے وجود کی حفاظت کرنے پر قادر نہیں، اپنے آپ کو محفوظ کرنے پر قادر نہیں۔ فرمانے لگے اُفٍّ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ فرمایا تم پر افسوس ہے، تم نے ان کی عبادت کی جو نفع اور نقصان کے بالکل مالک نہیں۔ اگلی بات بڑی زبردست فرمائی اُفٍّ لَكُمْ، فرمایا پھر تو تم پر افسوس ہے، یہ تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ پھر تو افسوس ہے تم پر کہ جب جانتے بھی ہو، مانتے بھی ہو، پتہ بھی ہے کہ یہ تو خود اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے، تمہیں کیسے بچائیں گے؟ جو اپنی حفاظت نہ کر سکے وہ اپنے غیر کی حفاظت کیسے کرے گا؟ پھر میں اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا، آپ کی گارنٹی میں کیسے دوں گا؟ میں نہیں دے سکتا، میں تو اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا، میں کیوں کہوں گا آپ کو بچا سکتا ہوں؟ فرمایا کہ سوائے افسوس کے میں کیا کہوں کہ تم لوگ کس راستے پر چلے ہو۔ اچھا وہ سارا کچھ مانا، سب کچھ تسلیم کیا، لیکن جس کے دل پر کفر کی مہر لگ جائے تو پھر وہ جتنے مرضی معجزات دیکھ لے وہ ایمان نہیں لاتا ہے۔ ابو جہل نے بہت کچھ دیکھا، اللہ پاک نے ایمان نہیں دینا تھا، نہیں ملا، وہ سارا کچھ مان لے پھر بھی نہیں مانے۔ اگلی بات سنیے، قرآن اگلی حالت بھی بیان کر رہا ہے جس پہ آپ یہ سمجھے کہ انسان حیران ہوتا ہے
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم. اب ابراہیم علیہ السلام آلہتکم کہنے لگے اپنے معبودوں کی مدد کرو، اپنے بتوں کی مدد کرو، ان کے لیے لکڑیاں جمع کرو، اپنے معبودوں کی تم ہی مدد کرو، ان کا انتقام تو لو، ان کا بدلہ لیا جائے گا، انتقام لیا جائے گا. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. اپنے بتوں کی مدد کے لیے تیار ہو جاؤ، معبودوں کی مدد کے لیے تیار ہو جاؤ. کیا مدد کی جائے گی؟ کہنے لگے لکڑیاں جمع کی جائیں، ایندھن کو جمع کیا جائے. بہت سارا ایندھن جمع کیا، بہت ساری لکڑیاں جمع کی گئی. لکڑیوں کو جمع کرنے کے بعد نمرود نے کہا ان لکڑیوں میں آگ لگا کر ابراہیم کو زندہ آگ میں ڈال دو. کبھی کبھی دعوت کے راستے پر یہ مشکلات بھی آتی ہیں، اس لیے داعی کو کبھی گھبرانا نہیں چاہیے. اللہ پاک اصل یہ واقعات بیان ہی داعی کے لیے کرتے ہیں. جو بھی دین کا داعی ہوتا ہے وہ بڑے بڑے حالات سے گزرتا ہے، بڑی بڑی مشکلات سے گزرتا ہے. پیغمبر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات میں سب سے اعلیٰ اور افضل ہے، باوجود اس کے کتنی مشکلات سے گزرے ہیں، کیونکہ دعوت ہے ہی ہے. دعوت کا کام ہی ایسا ہے، اس میں تانے بھی پڑتے ہیں، اس میں گالیاں بھی پڑتی ہیں، اس میں دھکے بھی پڑتے ہیں، اس میں لوگ ملامتیں بھی کرتے ہیں، تو بڑا حاجی، تو بڑا صوفی، تو یہ وہ. اس لیے قرآن کہتا ہے لومۃ لائم، کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی کبھی فکر نہ کرنا، فکر یہ کرنا کہ تم بات اللہ کی کر رہے ہو. ہم اپنی تو نہیں کر رہے، ہم اللہ کی کر رہے ہیں. جس کی کر رہے ہیں وہ ہمارا اجر ضائع نہیں کرے گا، وہ بدلہ عطا کرے گا. کتنا بڑا امتحان ہے. کہا کہ آگ جلاؤ، میں اس کو مختصر کرتا ہوں، تفصیل تو بہت ہے. آگ جلائی، کیسے پھینکیں؟ پھینکنے کا طریقہ آج کے دور میں سب سے آسان سمجھنے کے لیے جیسے کرین. آپ دیکھتے ہیں نا بڑا لمبا چوڑا کام اس سے کیا جاتا ہے. کرین یہاں پر ہوتی ہے، وہ کہاں سے مٹی اکھاڑ کے پھینک سکتی ہے. اسی طرح انہوں نے منجنیق بنائی. شیطان نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی، کیونکہ آگ اتنی لگا چکے تھے کہ اس کے پاس بھی کوئی جائے تو جل کے خاک ہو جائے، جائیں کیسے اس کے پاس. تو انہوں نے ایک منجنیق بنائی، کہا کہ اس میں ڈال کر گھما کر پھینکو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکڑا، اکیلا اللہ کا نبی ہے، ساری قوم مخالف ہے، کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی جہاد تو ہو نہیں سکتا، کیا کر سکتے ہیں؟ ہاتھوں کو باندھا، پاؤں میں بیڑیاں ڈالی، جسم پر جو کرتا پہنا ہوا تھا نکال دیا، بس ضروری لباس باقی سب نکال دیا. کہ حالانکہ اتنے بے وقوف ہیں کہ اتنی بڑی آگ ہے، یہ قمیض کیا بچائے گی؟ لیکن اتنے عقل کے مارے تھے کہ قمیض بھی نکال دی کہ فوراً جان کام ہو جائے. نکالی اور آگ میں ڈال دیا. اللہ اکبر. جب آگ میں جانے لگے، پانی کا فرشتہ فوراً ظاہر ہو گیا، برسانے والا. ابراہیم اللہ کے خلیل آرڈر کرے بارش لاؤں. اللہ اکبر. حکم کرے بارش آئے. فرمانے لگے جس رب کے لیے آیا ہوں وہ جانے اور میں جانوں. جس اللہ کے لیے جا رہا ہوں وہی اللہ مجھے بچائے گا، وہی رب میری حفاظت کرے گا. اور چاہ بھی یہ رہے تھے بارش کے ذریعے سے آگ بجھ جاتی تو شاید لوگوں کے دماغ پہ وہ اثر نہ ہوتا جو ڈالنا چاہ رہے تھے، جو دعوت جس طرح دینا چاہ رہے تھے وہ کام نہ بنتا. ہواؤں کا فرشتہ آیا، آپ حکم کریں، آندھی طوفان کے ذریعے سے ہوا کو بکھیر دیا جائے گا، آگ کو ختم کر دیا جائے گا. حضرت جبرائیل آئے، فرمانے لگے خلیل، اللہ کے خلیل آدر کریں، پروں پر اٹھا کر لے جاؤں گا، پروں پہ بٹھا کر لے جاؤں گا. فرمانے لگے نانا آگ کی طرف مجھے جانے دو، میرا رب مجھے بچائے گا. زبان سے فرمانے لگے حسبی اللہ ونعم الوکیل.
कुलना, अल्लाह फरमाते मैं ने कहा या नारो कूली, है आग या नारो कूली बरदौ व सलामन अला इब्राहीम, इब्राहीम पर सलामती वाली बन जा, ठंडी इतनी ना कि सर्दी लगे, सलामती वाली बन कि तकलीफ ना हो मेरे खलील को। अगली बात सुनिए, हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह जैसे ही आग में गिरे, जब नीचे देखा तो जन्नत का कालीन बिछा हुआ था, जन्नत के कालीन पर गिरे। जैसे ही जन्नत के कालीन पर गिरे तो फौरन जिस्म पर जन्नत का लिबास आ गया, जन्नत का लिबास आया, उधर से फौरन जन्नत का दस्तरखान जमीन पर उतरा। फरमाया खलील उन्होंने आग में भेजा है, हम आपकी मेहमान नवाजी करते हैं, आप खाना खाएं, जन्नत का खाएं। वहां खाना खाया। मैं बात खत्म करता हूँ, तफसील तो बहुत है। 7 दिन तक उस आग में रहे। कितने दिन? 7 दिन 7 रात उस आग में रहे। एक दिन नमरूद देखने के लिए अपने बाला खाने पे चढ़ा के देखूं क्या बनता है। जब वो चढ़ा तो उसने देखा तो इब्राहीम तो कालीन पे बैठा हुआ है, जन्नत के खाने खा। और इससे भी अजीब बात, अकेले थे ना, तन्हाई थी, बच्चे बीवी कोई भी नहीं था, घर वाले भी नहीं थे। अल्लाह पाक ने जिब्राईल की ड्यूटी लगा दी। फरमाया जब तक मेरा खलील वहां है तू भी वहीं रहेगा, बातें करता रहे, बातचीत करते रहे, गपशप लगाते रहो। नमरूद देखा, कहने लगा हमने तो अकेले इब्राहीम को डाला था, ये साथ कौन बैठा हुआ है। उसने जोर से पुकार कर कहा, ये सारी तफसीर में मौजूद है चीजें। कहने लगे इब्राहीम क्या तू आग से बाहर आ सकता है? जो उसने पुकार कर कहा, फरमान लगा मैं आ सकता हूँ। तो कैसे आ सकता? फरमान अच्छा देखो, उठे आराम से और अपने कपड़ों को झाड़ते हुए आग से बाहर आ गए। अल्लाह पाक ने ऐसी क़ुरबानी अहम तरीन इबादात में से है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ुरबानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। सहाबा ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ुरबानी करने पर हमें क्या अजर मिलता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ुरबानी के जानवर के हर बाल के बदले अल्लाह पाक तुम्हें एक नेकी अता फरमाते हैं। जब क़ुरबानी का जानवर ख़रीदा जाए तो उसमें उसकी उम्र का लिहाज रखना बहुत ज़रूरी है। बकरा और बकरी उसकी उम्र कम अज़ कम 1 साल होना ज़रूरी है। अगर 1 साल से कम उम्र हो तो उसकी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं है। अगर दुम्बा 6 महीने का हो लेकिन सेहतमंद हो तो उसकी क़ुरबानी ठीक है, जायज़ है। इसी तरह गाय बैल उसकी उम्र कम अज़ कम 2 साल होनी ज़रूरी है। अगर 2 साल से कम इनकी उम्र हो तो क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। ऊँट की उम्र कम अज़ कम 5 साल हो। 5 साल से कम उम्र का जो ऊँट है उसको क़ुरबानी में ज़िबा करना जायज़ नहीं, उसकी क़ुरबानी कबूल नहीं की जाएगी। तो उम्र के लिहाज से इन मसाइल का ख़ास ख्याल करना चाहिए।